बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत सैयदना तलहा और हज़रत सैयदना ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हुमा दोनों जलीलुल क़द्र सहाबी जो अशरा मुबशरा में हैं, ये भी हज़रत मौला अली के ख़िलाफ़ आने की वजह से आखिरी ज़िंदगी के आखिरी लम्हात तक हमेशा नदामत और अफसरदगी का शिकार रहे। जब इन्हें एहसास हो गया और इन्होंने बाद बताया कि हमारी वो गलत फहमी थी और हमारी वो अंडरस्टैंडिंग की गलती थी, इन अजीम और जलीलुल क़द्र हस्तियों की तरफ बदनीयती का शाइबा भी नहीं है इंसान का, लेकिन चूँकि मामलात ऐसे थे कि वो ये थोड़ी देर के लिए डाइवर्ट हो गए, लेकिन इनको फ़ौरन जब एहसास हुआ तो फ़ौरन उन्होंने उस नदामत का इज़हार किया। हज़रत सैयदना तलहा और हज़रत सैयदना ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हुमा, इमाम हाकिम ने अल-मुस्तदरक ने किताब मारिफत सहाबा में रफ़ा बिन अयास से रिवायत की और उन्होंने अपने बाप और अपने दादा से रिवायत की और उन्होंने कहा कि जंग जम्मल के दिन हज़रत सैयदना अली के साथ था कि उन्होंने हज़रत तलहा बिन उबैदुल्लाह के पास एक शख्स को भेजा। हज़रत तलहा हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा उम्मुल मोमिनीन की तरफ से हज़रत अली के ख़िलाफ़ लड़ने आए थे, ये माहौल था। तो हज़रत अली ने एक शख्स को हज़रत तलहा के पास भेजा और उनसे कहा कि मुझसे आके मुलाकात करो। जब हज़रत तलहा आए तो हज़रत सैयदना अली से मुलाकात की तो हज़रत अली ने फ़रमाया कि मैं तुम्हें अल्लाह की कसम देकर ए तलहा पूछता हूँ कि क्या आपने रसूलुल्लाह को ये फरमाते नहीं सुना कि जिसका मैं मौला उसका अली मौला। ए अल्लाह, जो इसे महबूब रखता है, अली को महबूब रखता है, तू भी उसे महबूब रख, और जो इससे दुश्मनी रखे तो उससे दुश्मनी रख। हज़रत तलहा ने जब ये सुना तो उन्होंने कहा हाँ बेशक मैंने ये रसूलुल्लाह से सुना सा, और फिर फरमाया कि मुझसे जंग क्यों करते हो, अगर मैं तुम्हारा मौला भी हूँ और अगर मुझसे दुश्मनी रसूलुल्लाह से दुश्मनी है और मुझसे दोस्ती रसूलुल्लाह से दोस्ती है तो फिर मुझसे जंग क्यों करते हो। हज़रत तलहा आगे फरमाने लगे कि मुझे ये हदीस याद नहीं रही थी, हजूर का ये कौल मेरे जहन से निकल गया था। काला नाम काला फलेमा तक़्तुलूनी, तुम अब मुझसे क्यों लड़ते हो। काला लम अज़कुर, ये मुझे याद नहीं रहा था। उसके बाद जब उन्होंने ये कहा कि मुझे ये याद नहीं रही थी, इसके फ़ौरन बाद हज़रत तलहा हज़रत अली के ख़िलाफ़ जंग से रजू करके पीछे पलट गए, सफ़ों की तरफ वापस लौट गए। उसके बाद आगे चलिए, ये पहली जो मैंने बात की इमाम हाकिम ने मुस्तदरक अल हाकिम में 6360 नंबर हदीस। फिर आगे इमाम हाकिम ने मुस्तदरक में एक और हदीस पाक नकल की 5594, और इसी को इमाम इब्न साद ने भी लिया और इसी को साहिब अल-इक़्दुस्समीन ने भी लिया और इसी को हाफिज़ इब्न हजर ने अल-मतालिबुल आलिया में भी लिया। इमाम इब्न अब्दुल बर ने अल-इस्तियाब में बयान किया और जुमला मोतबर उलमा ने कि हज़रत सैयदना तलहा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को मरवान जो कि एक बागी गिरोह का शख्स था, आया हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा की तरफ से था, लेकिन जंग जमल में ख़वातीन व हज़रात ये एक ऐसा ड्रामेबाज गिरोह था, मरवान भी उसका फ़र्द था, जो हज़रत उस्मान के कसास का बहाना करके उम्मुल मोमिनीन जनाब सैयदा आयशा सिद्दीक़ा को हज़रत मौला कायनात के आमने सामने लाए। जब हवाब के मकाम पे कुत्ते भौंकने लगे तो हज़रत सैयदा आयशा को याद आ गया कि हजूर की वो हदीस है सही। हज़रत आयशा ने फरमाया मैं वापस जाती हूँ, लेकिन हज़रत तलहा और हज़रत ज़ुबैर ने अर्ज़ की कि मसालहत हो जाएगी, आप बड़ी शख्सियत है, आपके जाने से उम्मत में अल्लाह मसालहत की राह पैदा करेगा। इस नीयत से वो तशरीफ़ ले आई। फिर जब पहुँच गए तो उसके बाद उन दोनों जो लश्कर आमने सामने थे तो बातचीत हो रही थी और ऐन मुमकिन था हज़रत अली ने जिस तरह हज़रत तलहा को बुलाया, मैंने पहले बताया, वो पीछे हट गए। फिर हज़रत ज़ुबैर को पैगाम भेजा, हज़रत आयशा के साथ हज़रत अली के मुज़ाकरात चल रहे थे। ऐन मुमकिन नहीं था, बल्कि ये तय हो चुका था कि कोई जंग नहीं होगी और सब अपने लश्कर को लेके जाएं। तो इस दौरान एक गिरोह था और मरवान भी उन सरकर्दा लोगों में से, वो चंद एक 20, 25, 30 चंद एक सरकर्दा लोगों में से था। जब इनको ये इशारा मिला कि अब तो जंग नहीं होगी और अगर जंग ना हुई तो हमारे मकासद तो गए, तो इन्होंने क्या किया, ख़ुद भी ये हज़रत आयशा की तरफ से था और हज़रत तलहा भी हज़रत आयशा की तरफ से थे। तो इसने एक तीर मारा जो या नेज़ा मारा जो हज़रत तलहा को लगा और हज़रत तलहा कराहने लग गए और उसी तकलीफ़ से नेज़े से हज़रत तलहा शहीद भी हो गए जो मरवान ने मारा था। यानी उनके अपने लश्कर के एक शख्स ने देखा कि ये अली के ख़िलाफ़ लड़ने से हाथ पीछे कर रहा है, तो चूँकि लड़ाई डलवानी मकसूद थी उन्होंने नेज़ा मार दिया। आगे मैं उन दो कबीलों का जिक्र भी करूँगा जिन दो कबीलों ने ज़बरदस्ती जंग मुसल्लत की थी, हालांकि हज़रत आयशा जंग नहीं करना चाह रही थी। तो अब मरवान ने मारा हज़रत तलहा को। इब्न साद ने तबक़ात में 6 रिवायात ली हैं और साबित किया है कि मरवान ही हज़रत तलहा का कातिल है, जिससे ये साबित होता है कि हज़रत तलहा दौरान जंग हज़रत अली के मुखालिफ लश्कर से अलग हो चुके थे
اور وہ الگ ہو کے جا رہے تھے، وہی الگ ہو کے جانا تو مروان کو ناگوار گزرا، ورنہ وہ اسی کے لشکر کے سپہ سالار سے تو وہ کیوں مارتا۔ آگے چلیے امام باقلانی اس کو بیان کرتے ہیں فی التمہید الاوائل 552 میں، حضرت طلحہ نے سیدنا علی کے لشکر کے ایک نوجوان کو دیکھا جب وہ خود جاں بلب تھے، یعنی حضرت طلحہ جب چھوڑ کے چلے گئے ان کو بھی وہ دلائل یقیناً پہنچے ہوں گے جو حضرت زبیر کے ساتھ حضرت طلحہ کے ساتھ جب حضرت علی کا معاملہ ہو گیا تو ان کو وہ دلائل پہنچ گئے۔ حضرت علی نے براہ راست جب باتیں بتا دیں تو وہ جا رہے تھے تو اس نے نیزہ یا تلوار ماری، تیر مارا حضرت طلحہ کو، تو وہ آخری لمحات میں تھے، یعنی اپنے شہادت سے چند لمحے پہلے ایک نوجوان کو دیکھا جو اس طرف سے گزر رہا تھا جہاں حضرت طلحہ موجود تھے، تو آپ نے اس سے فرمایا کہ نوجوان تو کون ہے؟ انہوں نے کہا میں امیر المومنین علی ابن ابی طالب کی طرف سے ہوں۔ تو انہوں نے ان سے فرماتے ہیں کہ اپنا ہاتھ آگے کرو تاکہ میں تمہارے ہاتھ پر اپنی بیعت کر لوں موت سے پہلے، تاکہ میں اللہ کو کہہ سکوں کہ میں موت سے پہلے علی ابن ابی طالب کی بیعت کر کے آیا ہوں۔ حضرت طلحہ اور حضرت زبیر یہ ان کا اصل کردار تھا۔ جب ان پر غلطی واضح ہوئی تو یہ افسردہ بھی تھے اور انہوں نے پلٹے بھی صحیح، اور انہوں نے پھر حضرت علی کے ہاتھ پر بیعت بھی اس طور پہ کر لی۔ اس کے بعد مستدرک حاکم 5601 نمبر حدیث، امام حاکم نے بیان کیا کہ جمل کے دن حضرت طلحہ بن عبید اللہ جو تھے ان کے قریب سے ایک شخص گزرا اور وہ آخری لمحات میں تھے، اس وقت غنودگی کے عالم میں تھے، تو میں ان کے پاس کھڑا ہوا۔ جو شخص بیان کر رہا ہے جو ان کے پاس تھا وہ کہتا ہے کہ میں نے ان کو دیکھا کہ وہ سر اٹھائے فرماتے ہیں کہ میں ایک حسین چہرہ دیکھ رہا ہوں، اے چاند کے چہرے والے تم کون ہو؟ وہ شخص کہتا ہے میں نے بتایا کہ میں امیر المومنین علی ابن ابی طالب کے ساتھیوں میں سے ہوں۔ فرمانے لگے کہ اچھا اپنا ہاتھ بڑھاؤ میں تمہاری بیعت کروں۔ میں نے ہاتھ بڑھایا تو انہوں نے میرے ہاتھ پر بیعت کی، پھر اپنی جان آفری کے سپرد کر دی، شہید ہو گئے۔ میں واپس پلٹا اور واپس آ کے حضرت علی کو بتایا کہ حضرت طلحہ کا یہ معاملہ ہوا، اور انہوں نے ہاتھ کہا اور میں نے ہاتھ دی اور بیعت کر لی۔ تو یہ کہہ کر حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے اللہ اکبر یہ کہا، اور صدق رسول اللہ، پھر آپ نے فرمایا اللہ کے رسول نے سچ کہا تھا، اللہ کے رسول نے سچ کہا تھا۔ کیوں؟ آپ نے فرمایا این یدخل طلحۃ الجنۃ الا وبیعتی فی عنقہ، رسول اللہ نے مجھ سے فرمایا تھا کہ اللہ تعالیٰ طلحہ کو جنت میں داخل نہیں فرمائے گا مگر اس حالت میں کہ اس کی گردن میں علی تمہاری بیعت ہوگی۔ لہٰذا وہ حضرت علی کی بیعت کا کلاوہ گردن میں ڈال کے اس دنیا سے تشریف لے گئے۔ پھر آگے امام حاکم نے المستدرک میں کتاب معرفت صحابہ میں حضرت قیس بن ابو حازم سے روایت ہے، انہوں نے بیان کیا کہ حضرت علی نے حضرت زبیر کو فرمایا، ابھی تک حضرت طلحہ کا تھا تذکرہ، آگے حضرت زبیر سے فرمایا کہ کیا آپ اس دن کو یاد نہیں کرتے کہ میں اور آپ انصار کے ایک سقیفہ میں تھے، تو رسول اللہ نے آپ کو فرمایا تھا کہ کیا آپ اس سے یعنی علی سے محبت نہیں کرتے؟ آپ نے عرض کیا کہ مجھے یا رسول اللہ ان سے محبت کرنے میں کیا معنی ہے، میں محبت کرتا ہوں۔ تو رسول اللہ نے فرمایا ان قریب تم ان کے خلاف خروج کرو گے اور اس سے قتال کرو گے اور تم ہی ظلم کے مرتکب ہوگے۔ لفظ سن لیجیے حدیث کے، اما انکا ستخرج علیہ وتقاتلوہ وانت ظالم، تم اس کے خلاف خروج بھی کرو گے، قتال بھی کرو گے اور تم ظالم ہوگے، ظلم تمہارے اینڈ پہ ہوگا۔ قیس بن ابو حازم کہتے ہیں کہ اس بات کی یاد دہانی پر حضرت زبیر نے حضرت علی کے خلاف جنگ سے رجوع کر لیا جیسے حضرت طلحہ نے کیا تھا۔ پھر امام حاکم نے ایک اور حدیث نقل کی، امام حاکم بیان کرتے ہیں حدیث نمبر 5574، امام حاکم بیان کرتے ہیں کہ حضرت علی نے انہیں فرمایا کہ میں آپ کو اللہ کی قسم دے کر پوچھتا ہوں کہ کیا آپ نے رسول اللہ کو فرماتے ہوئے سنا تھا کہ میں اس علی سے قتال کریں گے، کہ آپ اس علی سے قتال کریں گے اور آپ ہی ظلم کرنے والے ہوں گے؟ تو انہوں نے کہا کہ میں نے سنا تھا لیکن اے علی میں اس بات کو بھول چکا تھا، بس یہ کہہ کے حضرت زبیر واپس پلٹ آئے۔ یہ ہوتی ہے حسن نیت۔ اسی طرح امام ابو یعلیٰ نے اپنی مسند میں صحیح سند کے ساتھ روایت کیا، مسند ابو یعلیٰ حدیث نمبر 666 بیان کرتے ہیں کہ حضرت زبیر سے فرمایا حضرت علی نے کہ تمہیں خدا کی قسم دیتا ہوں کیا تم نے رسول اللہ کو فرماتے نہیں سنا تھا کہ آپ میرے ساتھ لڑیں گے اور مجھ پر ظلم کرنے والے ہوں گے؟ انہوں نے عرض کیا ہاں لیکن میں بھول گیا تھا۔ قال نعم ولم اذکر، میں نے سنا تھا لیکن میں بھول گیا تھا، مجھے یاد نہیں رہا۔
ابھی کھڑے کھڑے اس مقام پر مجھے یاد آیا ہے، پس وہ واپس چلے گئے۔ جب وہ واپس جا رہے تھے آگے پھر وہ مروان والا واقعہ ان کے ساتھ پیش آیا۔ اس کے بعد العقد الثمین کے مصنف نے لکھا ہے، مجموع الزوائد میں ابن حجر اسقلانی نے مطالب العالیہ میں لکھا کہ حضرت زبیر کو آخری لمحے تک شرمندگی تھی اور افسردگی تھی، اور قتال سے کنارہ کشی کرنے کے بعد ہمیشہ وہ اس شرمندگی میں رہے۔ اس کے بعد آگے سنیے، امام ذہبی نے سیر اعلام نبلاء میں بیان کرتے ہیں پہلی جلد میں کہ جنگ جمل میں سیدنا علی کے ساتھ 130 بدری اور 700 دیگر صحابہ کرام نے شرکت کی۔ قیس بن ابو حازم بیان کرتے ہیں کہ میں نے جمل کے دن مروان بن حکم کو حضرت طلحہ پر تیر اندازی کرتے دیکھا تھا۔ تیر ان کے گھٹنے میں لگا، مسلسل درد سے کراہتے رہے، حتیٰ کہ واصل بحق ہوئے، اللہ کو پیارے ہو گئے۔ یعنی جب یہ لوگ حضرت طلحہ اور حضرت زبیر اپنی اس افسردگی اور ندامت کی کیفیت میں حضرت علی کی یاد دہانی کے بعد پیچھے پلٹے، تو کچھ لوگ ایسے تھے جن کو ان کا پیچھے پلٹنا امت کا پھر وحدت میں پروئے جانا گوارا نہیں تھا۔ پھر آگے ابو نعیم نے حلیہ اولیاء میں بیان کیا، حلیۃ الاولیاء پہلی جلد میں، اور ابن عساکر نے تاریخ میں بیان کیا، تاریخ دمشق میں، اور پھر اسی کو امام ذہبی نے بھی بیان کیا کہ یزید بن ابی زیاد نے عبد الرحمن بن ابی لیلہ سے روایت کیا کہ حضرت زبیر جمل کے دن حضرت علی کے خلاف جنگ سے پلٹ کر جانے لگے، جبکہ لوگ صفوں میں موجود تھے، تو ان کا بیٹا عبداللہ ان کو کہنے لگا حضرت زبیر کو کہ یہ بزدلی ہے، یہ بزدلی ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں بزدل نہیں ہوں، ہر کوئی جانتا ہے میں بزدل نہیں ہوں، لیکن علی نے مجھے ایک ایسی چیز یاد کرا دی جسے میں نے رسول اللہ سے سنا تھا مگر میں بھول چکا تھا، میں نے قسم کھا لی ہے کہ میں ان کے خلاف جنگ نہیں کروں گا۔ پھر فرمایا ایسے امور کو ترک کر دینا جنہیں بجا لانے میں عاقبت کی خرابی کا اندیشہ ہو، یعنی علی کے خلاف لڑنا حضرت زبیر کے نزدیک عاقبت کی خرابی کا اندیشہ تھا، وہ دین اور دنیا میں اللہ کی رضا کے لیے بہت بہتر ہے کہ اس کو ترک کر دیا جائے۔